بسم الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں آج یہاں پہ میٹنگ ہوئی ہے جس طرح پی ایس ایل کے میچ مرکز ہونے سے پہلے ہوتی ہے, پہلے کچھ یہاں پہ ہوئے, اب دوبارہ سے ناصر حسین شاہ اس سلسلے میں یہاں پہ آئے, سارے انتظامات دیکھے, سیکورٹی کے بھی اور دیگر جو بھی چیزیں یہاں پہ ضرورت ہوتی ہے ان سب کو چیک کیا, سب انتظامات جو ہیں مکمل ہیں. اور جو آپ کے کوشچن ہے کرونا وائرس کے لحاظ سے, تو اس کے لیے بھی بہت زیادہ سیفٹی میئرز یہاں پہ لیے گئے ہیں, جس میں اسٹارٹ چھوٹی سی بات سے کر لیتے ہیں کہ سینیٹیشن کے لیے وہ پورا لیا ہوا ہے کہ پہلے تو پورا یہاں پہ فیومیگیشن ہوگی اور اس کے بعد سینیٹائزر جو ہیں وہ ہر جگہ پر رکھے جائیں گے تاکہ سب لوگ اس کو بھی استعمال کر سکیں, اور اسکریننگ کے لیے بھی پوری یہاں پہ اہتمام کیا جا رہا ہے کہ جو بھی آئیں گے لوگ ان کی تھرمل اسکریننگ بھی یہاں پہ ہوگی, جس سے ایک مزید بہتر ماحول بھی ہوگا اور کسی کو بھی جو ڈر خوف یا کچھ اس طرح کے خدشات ہیں وہ ان کے دور ہو سکیں. تو مکمل طور پر یہاں پہ انتظامات ہیں جی, پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ جس طرح ہمیشہ یہاں پہ پی ایس ایل کے میچز منعقد ہو رہے ہیں ویسے ہی اسی انداز سے. سر ایران سے جو سفر کریں گے کیا وہ واقعی میچ دیکھنے نہ آئیں, کیونکہ سی ایم صاحب نے اعلان کیا تھا کہ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ یہ خدشات ہیں اور ان کے لیے ہم نے ایک ایڈوائزری بھی ایشو کی ہوئی ہے اور ڈبلیو ایچ او کی طرف سے بھی اور فیڈرل گورنمنٹ یا دیگر جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے, اس پر مکمل عمل ہونا چاہیے. احتیاطی طور پر جو لوگ ایران سے کچھ عرصے سے آئے ہیں ان کو احتیاط کرنا چاہیے, یا پھر جو چائنا سے آئے ہیں ان کو بھی, یا مزید جو ان ممالک سے بھی آئے ہیں, یہ صرف چائنا اور ایران کے لیے نہیں ہے, اٹلی سے بھی لوگ آ رہے ہیں ان کو بھی احتیاط کرنا چاہیے, ساؤتھ کوریا سے جو لوگ آ رہے ہیں ان کو بھی احتیاط کرنا چاہیے, جن جن ممالک میں ہے زیادہ وائرس ان کو ضرور احتیاط کرنی چاہیے, اور یہ اپنے لیے ہے, وہ اپنے یہ ان سے وہ خود بھی بچ سکیں گے, ان کی سب سے پہلی جو اگر کسی کو افیکٹ ہو سکتا ہے تو ان کے فیملی ممبرز جو ان کے اپنے حلقہ احباب ہیں, تو اس کو بچانے کے لیے ان کو احتیاط کرنا بہت ضروری ہے. اور یہ وائرس کوئی ایسا خطرناک بھی نہیں ہے کہ جس کو بھی ہو اور وہ صحت یاب بھی نہیں ہو سکتا اور وہ جانور بھی نہیں ہو سکتا, ایسا بالکل نہیں ہے. 2% چانسز ہیں جو اس میں ریشو آتا ہے جانے جانے کا, وہ بھی ان لوگوں میں جن کا امیون سسٹم کمزور ہے یا جو عمر رسیدہ ہیں ان میں. ادروائز آپ نے دیکھا جو پہلا پیشنٹ یہاں پہ آئیڈینٹیفائی ہوا تھا وہ صحت یاب ہو کے اپنے گھر کو جا چکے ہیں, اور ان کے پورے فیملی ممبرز کی بھی اسکریننگ ہوئی, وہ بھی مکمل طور پہ صحت یاب ہیں اور ان میں یہ سمپٹمس نہیں پائے گئے. تو یہ وہ ایشوز تھے جو آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. سر تماشائیوں کے لیے کیا میسیج دیں گے کہ وہ اسٹیڈیم آنے سے اجتناب کریں یا آپ فیل فری آ کر یہاں پر میسیج دیں؟ بالکل آئیں, ان کی مرضی ہے کیونکہ یہ اختیاری ہے, وہ آئیں, لیکن یہاں پہ انتظامات ہیں جیسے میں نے کہا کہ سینیٹائزر بھی یہاں پہ مہیا کیے جائیں گے اور اسکریننگ جو ہے اس کے لیے بھی یہاں پہ انتظامات ہیں جو تھرمل اسکریننگ یہاں پہ کی جائے. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ اس میں احتیاط کی ضرورت ضرور ہے جو جنہوں نے ان ممالک کا سفر کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ ہم نے یہاں پہ کوشش کی جا رہی ہے کہ تھرمل اسکریننگ بھی ہو, جیسے کوئی گزرتا ہے تو اسے علم ہو, اگر ایسی کوئی بات ہوگی تو ظاہر ہے انہیں روکا جائے گا یا ان کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ ہے وہ ان کا شروع کیا جائے گا. تو ایسا وہ نہیں ہے کہ کوئی ایسا پینک یا دیگر اس طرح کی کوئی ایشو ہو, لیکن احتیاط کرنا